औलिया कराम के आस्थाने अमन व अमान के अशाने हैं। बरसगीर पाक व हिंद में इशाअत इस्लाम में औलिया कराम ने भरपूर किरदार अदा किया है। औलिया कराम के आस्थानों पर हमेशा मुख्तलिफ मज़ाहिब और मसालिक से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद आते हैं और अपनी हाजत पूरी करके जाते हैं। बरसगीर पाक व हिंद में हज़ारों की तादाद में औलिया कराम के आस्थाने मौजूद हैं। हज़रत बहाउद्दीन ज़िक्रिया, हज़रत शाह रुकन आलम और हज़रत शाह शम्स तबरेज़ के वो आस्थाने हैं जो मुल्तान में मौजूद हैं। आज भी रोज़ाना सैकड़ों की तादाद में ज़ायरीन मुख्तलिफ़ शहरों से इन दरगाहों पर हाज़िरी देने के लिए आते हैं और इनके अंदर बड़ी तादाद गैर मुस्लिमों की भी होती है जो अक़ीद व एहतराम के साथ इन दरगाहों पर हाज़िरी देने के लिए आते हैं और फैज़ हासिल करके जाते हैं। इन दरगाहों को कंट्रोल करने के लिए हुकूमत पंजाब ने महकमा औक़ाफ़ का इदारा बनाया हुआ है। महकमा औक़ाफ़ पंजाब सूबे भर में जितने भी दरगाहें हैं उन पर सहूलियात फराहम करने के लिए, उन पर तरक्याती काम कराने के लिए, इस तरह मुख्तलिफ जो ज़ायरीन हैं उनकी रिहाइश और लंगर के लिए ख़ुसूसी तौर पर इंतज़ामात करती है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ महकमा औक़ाफ़ मुल्तान जोन के ऑफ़िस में और हमारे साथ मौजूद हैं ज़ोनल एडमिनिस्ट्रेटर औक़ाफ़ राना तारिक साहब। हम इनसे जानेंगे कि महकमा औक़ाफ़ पंजाब जो है मुल्तान में दरगाहों पर सहूलियात फराहम करने के लिए क्या इक़दाम कर रही है। राना साहब, आप क्या कहेंगे इस वाले से कि जो आपके जो दरगाहें हैं इन पर मुल्क भर से हज़ारों की तादाद में ज़ायरीन आपके पास आते हैं, तो इनको यहाँ पर क्या क्या सहूलियात दी जाती हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस तरह कि आपने फरमाया कि महकमा औक़ाफ़ हुकूमत पंजाब के तमाम दरबारों की तज़य्युन, आराइश और वहाँ पे आने वाले ज़ायरीन को हमा वक्त सहूलियात मुहैया करने के लिए तैयार रहता है। जिस तरह मुल्तान की अगर हम बात करें तो मुल्तान चूँकि मदीनतुल औलिया के हवाले से मशहूर है और इसमें मेन दरगाहें हज़रत बहाउद्दीन ज़िक्रिया, शाह रुकन आलम, शाह शम्स तबरेज़, बीबी रास्ती वगैरह हैं। महकमा औक़ाफ़ बुनियादी तौर पर आने वाले तमाम ज़ायरीन को ना सिर्फ वेलकम करता है, ना सिर्फ वो हमारे मेहमान होते हैं, बल्कि उनकी बुनियादी ज़रूरियात का ख्याल रखना हमारी ज़ाती ज़िम्मेदारी होती है। जो ही दरबार शरीफ पर ज़ायरीन आते हैं सबसे पहला काम हमारा ये होता है कि हम उन्हें अच्छी सिक्योरिटी मुहैया करें। सिक्योरिटी के हवाले से महकमा पुलिस के तावन से, बाकी इदारों के तावन से हमने अपने भी सिक्योरिटी गार्ड तैनात किए हुए हैं। अगर एक ज़ायर वहाँ पे एंटर होता है तो वो पुलिस डिपार्टमेंट के पुलिस पर्सन जो है ना ठहरे हुए हैं वो चेकिंग करते हैं। उसके बाद एजे सिक्योरिटी एक कंपनी हमने हायर की हुई है, उसका गार्ड जो है ना चेक करता है। फिर डिपार्टमेंट की अपनी एक जो है ना लेयर होती है वो चेक करते हैं, फिर वो अंदर जो है ना दरबार शरीफ पे एंटर होते हैं। उसके बाद अगर हम देखें कि साबका द्वार में जिस तरह वॉशरूम्स हैं, शू कीपिंग है या पार्किंग है, इन पे चार्ज किया जाता था। अब डिपार्टमेंट की पॉलिसी ये है कि अगर कार पार्किंग है तो वो फ्री होगी। अगर कोई वॉशरूम यूज़ करता है या कोई जूते जो है ना अपने वो रखता है तो उन्हें सहूलियात भी दी जाएंगी और उनसे किसी किस्म की कोई फ़ीस चार्ज नहीं की जाएगी। इसके अलावा अगर हम जो है डेवलपमेंट की बात करें तो इस वक्त भी कोई वर्ल्ड सिटी के तावन से 100 मिलियन का काम इन चारों दरबारों पे जो है ना जारी है। तो हमारी कोशिश होती है कि वक्त के साथ साथ जो ज़ायरीन की ज़रूरत हो, दरबार शरीफ पे जो ज़रूरत हो, इस किस्म के प्रोजेक्ट चलते रहें। इसके अलावा एक और प्रोजेक्ट महकमा एनर्जी के तावन से हमने शुरू किया है, वो दरबारों की सोलराइजेशन का है। आप ये देखेंगे कि इस वक्त तकरीबन कोई 1000 प्लेट जो है ना जी दरबार शरीफ पे जो है ना दोनों दरबारों पे लग चुकी है, बहाउद्दीन ज़िक्री और शाह रुकन आलम पे। और वो बिल जो हमारा 5 लाख 6 लाख बिजली की मद में जो है ना आता था, अब वो तमाम जो ये दरबार हैं वो सोलर पे कन्वर्ट हो रहे हैं। इस तरीके से हमारी बिजली की भी बचत होगी और जो है ना इन्वायरमेंटल जो है ना फ्रेंडली माहौल भी जो है ना प्रोवाइड। राना साहब, जो मुख्तलिफ शहरों से बल्कि दूर दराज से ज़ायरीन हमारे पास विद फैमिलीज़ आपके पास आते हैं हाज़िरी के लिए और वो रात को भी यहाँ ठहरते हैं, तो ज़ायरीन के लंगर और रिहाइश के लिए भी कोई इंतज़ाम महकमा औक़ाफ़ की जानिब से किए गए हैं?
جی اس سلسلے میں نا دو باتیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ جس طرح عام دنوں میں زائرین آتے ہیں وہ کم ہوتے ہیں, اس میں ہمارا لنگر خانہ موجود ہے, وہاں لنگر بھی بنتا ہے. اگر کوئی خدا نخواستہ وہاں رہنا چاہے تو اس کے رہنے کی بھی سہولت موجود ہے. بعض اوقات ہوتا اس طریقے سے ہے کہ وہ ایک دن کے لیے وزٹ کرتے ہیں, وہ آتے ہیں یا اپنے کسی مطلب جو جاننے والے ہیں ان کے پاس جو ہے نا رہائش اختیار کرتے ہیں. جو دوسری بات ہے جب زائرین کا رش ہوتا ہے وہ ہوتا ہے عرس کے دنوں میں. عرس کے دنوں کا ہمارا جو ٹارگیٹ ہے, ایک آئیڈیا ہے, وہ 15 سے 20 ہزار لوگ پر ڈے آتے ہیں. اس کے لیے ہم تقریباً 20 سکول, 5 کالجز یہ ہم ہائر کرتے ہیں ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے, اور وہاں پہ ان کی رہائش کا بہترین رہائش, پانی, بجلی, ان کا جو ہے نا بندوبست بہترین قسم کام کرتے ہیں. اچھا راؤ صاحب, میں پوچھنا چاہوں گا کہ جو زائرین یہاں پہ ہمارے پاس تشریف لے کے آتے ہیں اور ان کو مختلف حوالے سے یہاں پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. درباروں کے اوپر پہلے چارج بھی کیا جاتا تھا, پارکنگ چارج تھی, واش روم تھا, جوتے کا, اور اس حوالے سے کافی شکایتیں تھیں کہ لوٹ مار بھی کی جاتی تھی مطلب مختلف لوگوں کی جانب سے. تو اس والے سے اقدامات کیا ہیں, تو یہ کب تک یہ چلتا رہے گا جو آپ نے فری سلسلہ کیا ہے اس کا؟ جی اس میں ایسے ہے کہ جس طرح حضرت بہاؤالدین ذکریہ ہے تو یہاں کے جو مینیجر ہے ان کا آفس حضرت بہاؤالدین ذکریہ کے ساتھ ہی ہے. اگر کسی زائر کو کسی جو ہے نا عوام الناس میں سے کسی بندے کو کوئی شکایت ہوتی ہے تو وہاں اپنی شکایت درج کرا سکتا ہے. اور ساتھ ہی ہم نے حضرت بہاؤالدین ذکریہ پہ ایک فرنٹ ڈیسک بنایا ہوا ہے, یعنی ریٹن جو ہے نا کمپلینٹ وہاں درج کرا سکتا ہے. پھر ہم اسے دیکھتے ہیں کہ اگر وہ میرٹ پہ ہوتی ہے تو فوری اسے جو ہے نا سارٹ آؤٹ کرتے ہیں. سر حاضری دینے کے لیے دربار پہ کوئی ٹائمنگ بھی ہے کہ کس ٹائم جو ہے وہ دربار بند ہو جائیں گے, اور کوئی رات کو بندہ حاضری دینا چاہے تو اس والے سے کیا شیڈول ہے اوقاف کا؟ جو حضرت بہاؤالدین ذکریہ اور شاہ رکن عالم ہے 24 آور جو ہے نا یہ اوپن رہتے ہیں, ٹھیک ہے نا. وہاں دن میں رات میں ہمارا عملہ بھی جو ہے نا موجود ہوتا ہے, تو یہاں ٹائمنگ نہیں ہے. باقی جو دربار ہیں عموماً وہ عشاء کی نماز کے بعد جو ہے نا وہ بند ہو جاتے ہیں. تو ہم مطلب انہیں کوشش کرتے ہیں کہ جس طرح دن میں سہولت دیتے ہیں اسی طرح رات کو بھی ہمارا عملہ وہاں پہ ان کو سہولیات دینے کے لیے موجود ہوتا ہے. اسلام صاحب, یہ جو اولیاء کرام کے ہمارے دربار, ہم 3 بڑے درباروں کی بات کریں, حضرت بہاؤالدین ذکریہ ملتانی, حضرت شاہ رکن عالم, حضرت شاہ شمس, یہ کم سے کم 600 700 800 سال پرانے دربار ہے, اور ان کی جو کنسٹرکشن ہے یہ بھی سینکڑوں سالوں سے ہوئی ہے. تو اس کی تنظیم و رہائش کے لیے محکمہ اوقاف کے پاس کیا پلان ہے اور کس طریقے سے ان کی مرمت اور تنظیم و رہائش کی جاتی ہے؟ دیکھیں جس طرح میں نے پہلے بھی جو ہے نا عرض کی ہے کہ اس وقت ہم ورلڈ سٹی کے تھرو کوئی 100 ملین کا کام یہاں پہ کروا رہے ہیں. اس میں اس طریقے سے ہے کہ اس کی فلورنگ ہے. بعض اوقات اس طرح ہوتا ہے چونکہ جو ہے نا یہ دربار ہیں آثار قدیمہ میں, آثار قدیمہ سپرویژن کرتا ہے, اور ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ ان دربار کو, چونکہ یہ بلڈنگ آثار قدیمہ میں آتی ہے, ان کو ان کی اصل حالت میں بحال رکھا جائے. تو جس طریقے سے آرکیالوجی ڈپارٹمنٹ کی انسٹرکشن ہوتی ہیں ہم فنڈنگ جو ہے نا کرتے ہیں اس کی. اور اس وقت بھی جس طرح 100 ملین کا کام چل رہا ہے اسے اس میں ہمارا چھت کا کام ہو گیا, فلورنگ کا ہو گیا, کوئی واش رومز کا ہو گیا, یہ وقتاً فوقتاً جو ہے نا ہمارے چلتے رہتے ہیں اس قسم کے کام, اور اب بھی چل رہے ہیں. مختلف شہروں سے آپ کے پاس یہاں زائرین آتے ہیں, تو ان زائرین کو کیا آپ پیغام دینا چاہیں گے کہ وہ کس انداز میں کس طریقے سے یہاں پہ آئیں تاکہ ان کو بھی پریشانی کا نہ سامنا کرنا پڑے, آپ کو بھی نہ کرنا پڑے؟ جی میں تمام ملک سے آنے والے زائرین کو یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ تمام زائرین ہمارے مہمان ہیں, اور ان کی مہمان نوازی کرنا, ان کی تمام سہولیات کا خیال رکھنا یہ ہمارے فرائض منصبی میں شامل ہے. اگر کسی بھی زائر کو کسی قسم کی شکایت ہوتی ہے تو وہاں پہ مینیجر اوقاف کا دفتر موجود ہے, ہمارا فرنٹ ڈیسک فار کمپلینٹ موجود ہے, اور میرا آفس بھی موجود ہے. تو وہ کسی بھی قسم کی شکایت ہمیں جو ہے نا درج کرا سکتے ہیں. ہم وقت مطلب یہاں موجود ہوتے ہیں اور کوشش کریں گے کہ ان کی شکایت کو جو ہے نا دور کیا جا سکے. محکمہ اوقاف زائرین کا میزبان ہے, اور زائرین کو سہولیات فراہم کرنے کے لیے محکمہ اوقاف ہمہ وقت جو ہے وہ موجود ہے. اگر کسی زائرین کو کسی قسم کی پریشانی یا سامنا ہے یا کوئی مشکلات کا سامنا ہے تو محکمہ اوقاف کے جو مینیجر ہیں ان سے بھی رابطہ کیا جا سکتا ہے. اور ہمارے ساتھ زونل ایڈمنسٹریٹر اوقاف صاحب نے کہا کہ بھی میرے دفاتر بھی حاضر ہے, کیونکہ ہم یہاں صرف اور صرف زائرین کی سہولیت کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں, اور ہماری کوشش ہے کہ زائرین جتنے بھی آئیں وہ ان کو ہم زیادہ سے زیادہ سہولیات
सहूलियात प्रोवाइड कर सकें। कैमरा मैन